کیا پاکستان ترقی کرے گا یا نہیں. اس وقت عوام اور حکمران کے جو اخلاق اور ان کے اعمال ہیں, اگر انہی اخلاق و اعمال کے اوپر عوام و حکمران قائم رہے تو پھر پاکستان ترقی نہیں کرے گا. پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور اسلام اور ایمان کا تعلق باطن کے ساتھ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمان قوموں کو اندر باطنی اخلاق کی بنیاد پر ترقیاں دیتا ہے. ظاہری ساز و سامان سیکنڈری درجے میں ہوتے ہیں. پاکستان کی عوام میں اگر دیکھے تو اس میں اخلاق اور اعمال کے اعتبار سے بڑی خرابیاں ہیں. حکمران کو دیکھے ان میں بڑی خرابیاں ہیں. ایون کہ دیندار طبقے کو دیکھیں ان میں